بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا صدق الله العظيم يا أيها الذين آمنوا ايمان والو اذا ضربتم جب تم سفر کرو فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں فتبینوا تو پس خوب تحقیق کر لو ولا تقولوا تم نہ کہو لمن اس شخص کے لیے القا کہ اس نے ڈالا الیکم تمہاری طرف السلام السلام علیکم لست مؤمنا کہ تو مومن نہیں ہے تو مسلمان نہیں ہے تبتغون کیا تم چاہتے ہو عرض الحیات الدنیا دنیا کی زندگی کے سامان کو فعند اللہ پس اللہ کے پاس ہیں مغانم و فائدے کثیرہ بہت زیادہ کذالک اسی طرح کنتم تم تھے من قبل اس سے پہلے فمن اللہ پس اللہ نے احسان فرمایا علیکم تم پر فتبینوا پس خوب تحقیق کر لو ان اللہ بے شک اللہ کانا ہے بما تعملون جو کچھ تم کرتے ہو خبیرہ خبر رکھنے والا یہ آج کے درس کی ایک آیت کریمہ ہے اس سے پہلے والی آیت کریمہ میں قتل کی مذمت کا بیان تھا خصوصاً پچھلے درس میں بیان تھا کہ جو جان بوجھ کے کسی مسلمان کو قتل کرے گا کسی جان کو قتل کرے گا تو اس کی سزا ہمیشہ کی جہنم ہے اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا اللہ کا اس پر غصہ ہوگا اور اللہ کی لعنت ہوگی اور اللہ نے ایسے شخص کے لیے بڑے عذاب کو تیار کیا ہے آج کے درس کی اس آیت کریمہ میں بھی اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اسی موضوع کے بارے میں مزید کچھ احکامات کو بیان فرمایا آج کے درس کی اس آیت کریمہ کے شان نزول کے بارے میں حضرت سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمارا ایک مختصر لشکر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلہ جوہینیہ کی طرف بھیجا جب ہم اس علاقے میں پہنچے تو ان لوگوں نے ہمیں دیکھا دیکھتے ہی وہ بھاگ گئے اور وہ دور دراز چوٹیوں کی طرف بلندیوں کی طرف نکل گئے ایک شخص رک گیا اس کے پاس اس کے مال مویشی بھی تھا تو جب ہم قریب پہنچے تو اس نے پہلے سلام کیا السلام علیکم اور اس کے بعد کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ حضرت سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں یہ خیال کر رہا تھا کہ یہ جان بچانے کے لیے ایسا کر رہا ہے کہ میری جان بخشی ہو جائے میرا کوئی پیچھا نہ ہو تعرض نہ ہو اور میری کوئی گرفت نہ کرے پکڑ نہ کرے یہ اس لیے کر رہا ہے کہتا ہے میں آگے گیا تو میں نے اس پہ حملہ کیا اور اس کو قتل کر دیا اللہ کی شان جب یہ لشکر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں واپس آیا تو صحابہ نے یہ سارا واقعہ جس طرح وہ پیش آیا تھا منوان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سخت ناراض ہو گئے پریشان ہو گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقتلت نفسا وقد شہد اللہ الہ الا اللہ اے اسامہ آپ نے ایک ایسے آدمی کو قتل کر دیا جو اس بات کی گواہی دیتا تھا کہ اللہ کی سوا کوئی معبود نہیں تو اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما قال تعوذا یہ جو اس نے کہا تھا یہ تو جان بچانے کے لیے اس نے ایسا کیا تھا میری جان بخشی ہو جائے مجھے مسلمان سمجھ کر یہ لوگ چھوڑ دیں تو یہ تو جان بچانے کے لیے اس نے ایسا کیا تھا اس لیے میں نے اس کو قتل کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا هلا شققت عن قلبه کیا تو نے اس کا دل چیر کر دیکھا تھا کہ یہ منہ سے کہہ رہا ہے یا دل سے کہہ رہا ہے اس کے دل کی ہمیں کیا خبر کہ وہ دل سے کہہ رہا ہے یا منہ سے کہہ رہا ہے یعنی آپ کے لیے اس کو مارنا قتل کرنا قطعاً جائز نہیں تھا تحقیق لازم تھی پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم بار بار فرمائے جا رہے تھے ما تصنع بلا الہ الا اللہ اذا جاء یوم القیامہ جب قیامت والے دن وہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتا ہوا آئے گا تو اے اسامہ تو اللہ کو کیا جواب دے گا بار بار کہہ رہے تھے
حضرت اسامہ کہتے ہیں کہ مجھے اتنا افسوس ہوا اتنا افسوس کہ دنیا میں مجھے کسی بات پر اتنا رنج اور افسوس نہ ہوا، اور میں تمنا کرتا تھا، آرزو کرتا تھا کاش کہ اس غلطی سے بعد میں مسلمان ہوتا، اس سے پہلے مسلمان نہ ہوتا، کہ حالت اسلام میں مجھ سے اتنی بڑی غلطی نہ ہوتی۔ یہاں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اس آیت کریمہ میں حکم دیا ایمان والوں کو، اے ایمان والو، جب تم سفر کرو یا تم حضر میں ہو، اور یہ صرف معاملہ جنگ کی بات نہیں، جنگ کے علاوہ بھی جہاں کہیں بھی کوئی معاملہ ہوگا تحقیق لازم، معاملہ گھر کا ہو یا باہر کا، بیوی کا ہو یا اولاد کا، خاندان کا ہو یا دوست احباب کا ہو، افسروں کا ہو یا ماتاتوں کا ہو، دوستوں کا ہو یا دشمنوں کا ہو، پوری چھان بین تحقیق کے بعد ہم کو قدم اٹھانا چاہیے۔ سورۃ الحجرات، اس کو سورۃ الاخلاق بھی کہا جاتا ہے۔ اس مضمون کو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے وہاں ان الفاظ کے ساتھ بیان فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، یا ایمان والو، تمہارے پاس اگر کوئی فاسق کوئی خبر لے کے آئے، یہ میڈیا والے جو ہمارے پاس خبریں لاتے ہیں یہ وہی نہیں ہیں، یاد رکھیں، بار بار یاد رکھیں، ان جاءکم فاسق، اس آدمی کو کہتے ہیں جس سے گناہ کبیرہ ہوتا ہو، جو نماز نہیں پڑھتا وہ فاسق ہے، زکوٰۃ فرض ہے نہیں دیتا فاسق ہے، حج فرض ہے اور اس کو کوئی پرواہ نہیں تو یہ فاسق ہے، جو غیبت کرتا ہے وہ فاسق ہے، جو جھوٹ بولتا ہے وہ فاسق ہے، عورتیں ہیں جو پردے کا حکم ہے پردہ نہیں کرتی وہ فاسق ہیں، جیسا پیچھے سے ان کو بتلایا جاتا ہے، کیونکہ ادارہ ہے اس نے تنخواہ لینی ہے، جس طرح پیچھے سے ان کو بتایا جاتا ہے اسی طرح وہ خبر نشر کریں گے، جس خبر کو روک دیا جاتا ہے سو وہ رک جاتی ہے، جس کو نشر کیا جاتا ہے سو وہ نشر ہو جاتی ہے۔ تو فتح بینو، میں اسپیشل اس لیے عرض کروں گا، بعض لوگوں کی دل کی تمنا اور آرزو یہ ہے کہ کوئی بھی خبر نامہ ہم سے مس نہ ہو، اور اس پہ اتنا ان کو یقین ہوتا ہے، اتنا وثوق ہوتا ہے، بس آ گیا سو آ گیا جی، بس حرف آخر ہے۔ تو فاسقن، اگر تمہارے پاس کوئی فاسق کوئی خبر لائے گا، فتح بینو، تو خوب تحقیق کرو، ان تصیبوا قوما بجہالت، کہ اس خبر کی وجہ سے تم کو اقدام کرو، قدم اٹھاؤ، اور بعد میں تمہیں شرمندگی ہو، فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین، جو تم نے اقدام کیا تھا اس میں تمہیں پشیمانی ہو اور ندامت ہو اور افسوس ہو، تو اس افسوس سے پہلے تحقیق کرنا لازم اور ضروری۔ حتیٰ کہ لقمان حکیم نے اپنے لخت جگر سے کہا، اے میرے بیٹے، اگر ایک آدمی دعویٰ کرے فلاں آدمی نے میری آنکھ نکالی اور آنکھ اس کے ہاتھ پر موجود بھی ہے، اور تو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے کہ واقعتاً اس کی ایک آنکھ ضائع ہو چکی ہے، حضرت نے فرمایا، تو اس شخص کے بارے میں جس کی یہ شکایت لگا رہا ہے اس کے بارے میں کوئی رائے قائم نہ کرنا جب تک تو اس کو نہ سن لے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس نے اس کی دو آنکھیں نکالی، یہ تو ظلم نظر آ رہا ہے، لیکن اس نے کیا کیا ہوگا کوئی پتہ نہیں، اب ویڈیو درمیان سے بن جاتی ہے، پیچھے جس کو مارا جا رہا ہے اس نے کیا کچھ کیا اس کا کسی کو نہیں خبر، اب اس پہ بات شروع ہو جاتی ہے، باس ہو جاتی ہے، یہ ظلم ہے، یہ زیادتی، وہ پچھلی تو بات ہے ہی نہیں کسی کے پاس۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ، جب تک پوری حالات کی آگاہی نہ ہو اس وقت تک ہمیں کوئی قدم نہیں اٹھانا چاہیے، شریعت کا یہی حکم۔ اسی طرح کا واقعہ ہوا ابو جہل کا بھائی ہے مادرزاد، ماں شریک بھائی، ان کا نام ہے عیاش بن ابی ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ، مسلمان ہو گئے مدینۃ المنورہ آگے ہجرت کر کے، والدہ نے قسم اٹھا لی، بھوک ہڑتال شروع کر دی، نہ سائے میں بیٹھوں گی، نہ کھاؤں گی، نہ پیوں گی، نہ سوؤں گی، حتیٰ کہ عیاش واپس آئے، چنانچہ وہاں سے لوگ آئے، ان کو سمجھایا، یہ تیار ہو گئے واپسی کے لیے، جب ان کو حرم کی حدود سے باہر لے جایا گیا، وہاں ان کو مارا گیا، پیٹا گیا، حتیٰ کہ والدہ کی خدمت میں پیش کیا گیا، والدہ نے کہا میں اس وقت تک نہیں خوش ہوں گی، اپنی ہڑتال ختم نہیں کروں گی جب تک تو اسلام کو نہیں چھوڑے، تو انہوں نے ان کو خوش کرنے کے لیے ظاہراً اسلام چھوڑ دی۔ پھر اللہ کی شان، مکہ والوں میں سے ایک کافر تھا، اس کا نام تھا زید بن حارث، اس وقت وہ کافر تھا، بعد میں وہ مسلمان ہو گئے، انہوں نے ان کو طعنہ دیا، افسوس ہے تیرے لیے، اگر تو پہلے گمراہی کے دین پہ تھا تو نے پھر دوسرا دین قبول کیوں کیا، اسلام، اگر وہ درست تھا، یہ ہدایت ہے ہمارا دین اسلام گمراہی تھا تو پھر واپس کیوں لوٹے، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، تو نے وہ کیوں چھوڑا تھا، دوسرا دین کیوں قبول کیا، اگر دوسرا دین ہدایت تھا، جنتی راستہ تھا، تو پھر تو جہنمی راستے پہ کیوں آیا، وہ طعنے دی اس نے۔ تو انہوں نے دل میں سوچ لیا، چاہے کچھ ہو، مجھے جب موقع ملے گا میں اسے انتقام لوں گا
اور اس سے میں بدلہ لوں گا. اللہ کی شان بات آئی گئی ہو گئی, بعد میں پھر یہ دوبارہ ہجرت کر کے مدینہ المنورہ آ گئے. مسلمان تھے, صرف زبان سے انہوں نے کلمہ کفر کا اقرار کیا تھا اور اس کی گنجائش بھی تھی کہ جب جان کو خطرہ ہو. بہرحال اللہ کی شان وہ آدمی جس نے تانے دیے تھے وہ بھی مسلمان ہو گیا, لیکن حضرت عیاش کو پتہ نہیں تھا. اور یہ عیاش وہ ہیں, ان کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم قنوت نازلہ پڑھتے, نام لے لے کے نماز میں ان کے حق میں دعا فرماتے رہے, یا اللہ کفار کی قید سے ان کو آزادی رہائی خلاصی نصیب فرما. ان کا سفر کے دوران جب آمنا سامنا ہوا ان کو خبر نہ تھی, تو حضرت عیاش نے زید بن حارث کو قتل کر دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سخت ناراض ہوئے اور یہی ولی آیت کریمہ فرمائی, فتبینوا, تم نے تحقیق کیوں نہ کی. اسی طرح ایک واقعہ آیا حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ کا دوران جنگ, کہ جب کافروں کو وہ مار رہے تھے تو بیچ میں کچھ لوگ کہتے تھے ہم نے دین نہیں بدلا, ہم نے دین نہیں چھوڑا, ہم نے دین نہیں, اس کے باوجود انہوں نے ان کو قتل کر دی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آگاہی ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا اللہ میں خالد کے اس عمل سے بیزار ہوں, میں اس سے کنارہ کش ہوں, اس سے میرا کوئی تعلق نہیں. حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, مسلم شریف کی روایت, کہ جی دوران جہاد کافر میرے سامنے تھا, میں اس کے سامنے تھے, ہم آمنا سامنا لڑ رہے تھے, اس نے میرے اوپر حملہ کیا, میرا ہاتھ ضائع ہو گیا, بازو ضائع ہو گیا, پھر اس نے پینترا بدلا اور ایک درخت کے پیچھے چلا گیا, اور درخت کے پیچھے اس نے کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس سلسلے میں کیا آگاہی دیتے ہیں اور آپ کا کیا ارشاد مبارک. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اس نے کلمہ پڑھ لیا تو تیرے لیے لازم ہے اس کا راستہ تو آزاد چھوڑ. پھر انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوران جنگ یہ واقعہ پیش آیا اور اس نے میرا ہاتھ بھی ضائع کیا, میرے اوپر حملہ کر کے, اب میں اس پہ حملہ کرنا چاہ رہا ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ کلمہ پڑھ رہا ہے, کیا میں اس کے چھوڑ دوں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اس کو چھوڑ دوں. دیکھیں اسلام ظاہر کو دیکھتا ہے, کوئی آدمی ظاہر نمازی ہم اس کو منافق نہیں کہہ سکتے, کوئی آدمی علل اعلان لوگوں پہ صدقہ خیرات کر رہا ہے ہم اس کو منافق نہیں کہہ سکتے, یار جی یہ ریاکار ہے, دکھلاوا کرنے والا, شہرت کرنے, ہر سال کوئی حج کے لیے جاتا ہے ہم اس کو ریاکار نہیں کہہ سکتے, عمرے کی توفیق کے لیے کوئی جاتا ہے اور بار بار جاتا ہے اس کو توفیق ہو رہی ہے, ہم اس کو منافق نہیں کہہ سکتے. یہ ہمارے اس معاشرے کا فقدان ہے, کوئی آدمی کام میں لگا ہو کہتا ہے چھوڑو بادشاہ ہمیں پتہ ہے, بھائی اس کے دل کا آپ کو کیا پتہ یا مجھے کیا پتہ. اس لیے للہ فی اللہ آپ سے یہ درخواست کروں گا ہمیں اپنی زبانوں کو روکنا ہوگا, معاملہ اللہ کے سپرد کرنا ہوگا. میں یہاں عرض کر رہا ہوں وہ کافر ہے, ہاتھ بھی ضائع کر چکا ہے, بازو بھی ضائع کر چکا ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فتویٰ دے رہے ہیں تو ظاہر کا اعتبار کرے گا, اب کافر کے بارے میں جب کہا جا رہا ہے ظاہر کا اعتبار کرے گا؟ مومن تو سبحان اللہ مومن ہے, مسلمان تو سبحان اللہ وہ مسلمان ہے, اس کی کسی نیکی کی ہم ناقدری نہیں کریں گے. اور خصوصاً پیچھے بیان ہو چکا ہے کہ گناہوں میں سے بڑا گناہ قتل ہے, بڑا گناہ قتل. اس سلسلے میں اگر ہم کچھ حصہ نہیں ڈالتے تو زبانی کچھ نہ کچھ حصہ ضرور ڈال دیتے. تو میں عرض کروں گا ایک حدیث مبارکہ, آپ غور فرمائیے اس حدیث مبارکہ پہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو ان اہل السماوات والارض, اگر سارے آسمانوں والے اور سارے زمینوں والے, انسان و جن تو شریک ہو سکتے ہیں بالفرض و تقدیر, لیکن آسمانوں والے شریک تو نہیں ہو سکتے, لیکن اللہ پھر بھی فرماتے ہیں بالفرض ایسا ہو جائے, سارے آسمانوں والے سارے زمینوں والے, اشترکوا فی قتل رجل مسلم لادخلهم اللہ النار, یہ شریک ہو جائیں ایک مسلمان آدمی جو بے گناہ ہے مظلوم ہے, ظلمن اس کو قتل کر دیں, اللہ فرماتے ہیں اللہ کی قسم مجھے اپنی ذات کی قسم میں ان سب کے سب کو جہنم میں داخل کر دوں گا. ایک مسلمان کی جان کی اتنی عزت ہے, اتنی قدر. دوسری روایت عرض کرتا ہوں, فرمایا لو آنا علی قتل رجل مسلم بکلمۃ واحدۃ, اگر کوئی شخص ایک مسلمان جو بے گناہ قتل کیا گیا اس کی بے گناہی کے قتل میں ایک کلمے کے ساتھ مدد کر دے, وہ کلمہ کیا؟ اچھا ہوا جی, علاج ہوا جی, ان کو رگڑا ملنا چاہیے, ان کو یوں یوں سزائیں ہونی چاہیے, جو ہمارے الفاظ ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لق اللہ عز و جل و مکتوب بین عینیہ آئس من رحمت اللہ, قیامت والے دن جب اللہ سے ملاقات کرے گا تو اس کی پیشانی کے اوپر لکھا ہوگا یہ اللہ کی رحمت سے محروم ہے. ہم یہ چاہتے ہیں اللہ سے ملاقات ہو اور ہماری پیشانی پہ یہ لکھا ہو. ہم ملکوں کی کسریں نکالتے ہیں,
پھر ضلعوں کی کثرے نکالتے ہیں، پھر قومیت کی کثرے نکالتے ہیں، پھر مذہب اور فرقہ بندی کی کثرے نکالتے ہیں۔ بندہ ہوتا ہے مظلوم، لیکن اپنا حصہ ہم ڈال دیتے ہیں بس۔ تو یہ میں ایک کلمے کی بات کہہ رہا ہوں، اور یہ حضرت محمد مصطفیٰ احمد مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ عرض کی ہے۔ بہرحال یہ موضوع بہت اہم اور ضروری ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ جل شانہ کا ارشاد ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں۔ ہر شخص یہ سوچے کہ یہ مجھے کہا جا رہا ہے، یہ خطاب میرے لیے، میں ایماندار ہوں، میں اللہ کے رسول پہ ایمان، میں کلمہ گو ہوں۔ اذا ضربتم، جب تم سفر کرو۔ ضرب کا معنی عام طور پر مارنا ہوتا ہے، ضرب کا معنی سفر کرنا بھی ہے، ضرب کا معنی بیان کرنا بھی، یہ تمام معنی ضرب کے ہیں۔ یہاں اس کا معنی ہے جب تم سفر کرو فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، فتبینوا، پس خوب تحقیق کر لو۔ ولا تقولوا، اور تم نہ کہو، لمن، اس شخص کے لیے، القا، جو ڈالتا ہے، الیکم السلامہ، تمہاری طرف سلام، السلام علیکم، لست مؤمنا، کہ تو ایماندار نہیں ہے۔ اس زمانے میں سارے لوگ ایک جیسے تھے، تو بڑی پہچان تھی کہ جب ملتے تھے مسلمان تو مسلمان ایک دوسرے کو سلام کرتے تھے، یا وہ کلمہ پڑھتے تھے، اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ تو فرمایا جو بھی تمہیں اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرے تو تم اس کے لیے یوں نہ کہو کہ تو مومن نہیں، مسلمان نہیں۔ عبداللہ ابن ابی کا ہم نے سنا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ دل سے مسلمان نہیں ہوا، لیکن اس کی خواہش تھی کہ مجھے کرتا دیا جائے، کرتا مل گیا۔ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں اتاریں، یہ فرمائش بھی قبول ہو، میں نماز جنازہ وہ پڑھائیں، ابھی تک روکا نہیں گیا تھا، منع نہیں کیا گیا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھا دی، باوجود کہ وہ اندر سے کافر ہے، لیکن ظاہر کا وہ مسلمان تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اس عملوں کو قبول کرتے ہوئے، جو سلوک وہ مسلمانوں کے ساتھ تھا، وہی سلوک عبداللہ ابن ابی، جو رئیس المنافقین، منافقین کا سردار ہے، اس کے ساتھ فرمائے۔ تبتغونا، اللہ تعالیٰ جل شانہ فرمایا، کیا تم چاہتے ہو عرض الحیات الدنیا، دنیا کی زندگانی کے سامان کو، کچھ مال غنیمت حاصل ہو جائے، فائدے حاصل ہو جائیں، اس واسطے تم کسی کو قتل کر دو، اور یہ کہو کہ یہ صرف زبان سے اقرار کرتا ہے، اس کے دل میں کلمہ نہیں؟ تو یاد رکھو، فعند اللہ، پس اللہ کے پاس ہیں، مغانم و غنیمتیں، فائدے کثیر، بہت زیادہ۔ کذالک کنتم، اسی طرح اے مسلمانوں تم تھے، من قبل، اس سے پہلے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جنگیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ قتل و غارت، نوبت یہاں تک آتی، مثلا ایک خاتون آ رہی، اس کے پیٹ میں بچہ ہے، دو آدمی شرط لگا دے، ایک کہتا ہے اس کے پیٹ میں بچہ ہے، دوسرا کہتا ہے اس کے پیٹ میں بچی ہے، شرط کو پورا کرنے کے لیے ایک اٹھتا اور اس کے پیٹ ہی کو چاک کر کے تو بچہ نکال کے چیک کرتے کہ یہ بچہ ہے یا بچی ہے، تاکہ ہم اپنا جو ابھی ہم نے شرط لگا اس کو پورا کر سکیں۔ ایک آدمی پاؤں سیدھا کر دیتا، بھائی کون ہے اس کو جو ٹیڑھا کر سکتا ہے، کون ہے اس کے اوپر سے گزر سکتا ہے، کون ہے اس میرے پاؤں کے ساتھ چھیڑا چھاڑی کر سکتا ہے، دوسرا اٹھتا تو تلوار لے کے اس کی ٹانگیں ہی کاٹ دیتا۔ یہ صورتحال تھی، اور چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جنگیں، اور وہ زمانہ چلتی رہتی، خاندانوں کے خاندان اجڑ جاتے۔ اللہ فرماتے ہیں، اللہ نے تمہارے اوپر احسان کیا، فمن اللہ، اللہ نے احسان کیا علیکم، تم پر، اور تم مسلمان ہو گئے، لہٰذا زمانہ جاہلیت کی کوئی بات تمہارے اندر موجود نہیں ہونی چاہیے۔ فتبینوا، اسلامی تعلیم یہ ہے کہ ہر معاملے کی خوب تحقیق کرو، چھان بین کرو۔ ان اللہ کان، بے شک اللہ ہے، بما تعملون، جو کچھ تم کرتے ہو، خبیرہ، خبر رکھنے والا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں ساری باتوں کا یقین، عمل کی توفیق سے مالا مال فرما دے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا ضربتم، جب تم سفر کرو، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، فتبینوا، پس تم خوب تحقیق کر لو، ولا تقولوا، اور تم نہ کہو، لمن القا، جس نے ڈالا ہے، الیکم السلام، تمہاری طرف سلام کو، لست مؤمنا، کہ تو مسلمان نہیں ہے، تبتغونا، کیا تم چاہتے ہو، عرض الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کے سامان کو، فعند اللہ، پس اللہ کے پاس ہیں،
مغانم کثیرہ، بہت زیادہ غنیمتیں. کذالک کنتم، اسی طرح تم تھے. من قبل، اسلام سے پہلے. فمن اللہ علیکم، بس اللہ نے تم پر احسان فرمایا. فتبینوا، بس خوب تحقیق کر لو. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا، بے شک اللہ جو کچھ تم کرتے ہو خوب خبر